अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। खुशामदीद आपके अपने चैनल तहज्जुद मिरेकल पे। यहाँ आपको कुरान और हदीस की रोशनी में हिदायत, वज़ाइफ और रूहानी तरक्की के लिए कीमती बातें मिलेंगी और साथ ही मिरेकल स्टोरीज भी मिलेंगी। सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि नई वीडियोस आप तक हर वक्त पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआओं में याद रख रहे होंगे। मेरी फैमिली को आप सब मेरी दुआओं में याद है। चांद रात एक बहुत ही फजीलत वाली रात है क्योंकि ये रमज़ान की आखिरी वक्त होता है और ईद की खुशबू लेकर आती है। इस रात को गाफिल नहीं करनी चाहिए बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा इबादत और दुआ में वक्त गुजारना चाहिए। चांद रात का पावरफुल वजीफ़ा मगरिब के बाद या इशा के नमाज के बाद 7 मरतबा सूरह अल-फातिहा पढ़ें, 100 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह व नतूबु अलैहि पढ़ें, तौबा और मग़फ़िरत के लिए दुआ करें, 100 मरतबा हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ें, 100 मरतबा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़ें। हर दुआ से पहले और बाद में दरूद शरीफ 11-11 मरतबा ज़रूर पढ़ें। तहज्जुद का अहमियत, अगर मुमकिन हो तो 2 या 4 रिकात नफिल तहज्जुद की नियत करके आपने पढ़ना है और दिल से दुआ करना। अगर रिस्क में बरकत चाहते हैं या वहाबो आपने 41 टाइम्स पढ़ना है। ईद की रात तक ये अमल ज़रूर करें। चांद रात की अहमियत, तौबा और मग़फ़िरत का वक्त है। नए साल के इबादत से आगाज़ करें। दुआ कबूल होने का मौका है। औलाद, रिज़्क़, सेहत और हर मुश्किल से निजात की दुआ करें। ये रात एक बहुत बड़ी रात है और ये बहुत ज़्यादा इबादत की रात है। स्टोन्स और इंसानों का ताल्लुक सदियों से चला आ रहा है। ये बेशकीमती अल्लाह की बनाई ऐसी नायाब शय है जिसमें अल्लाह ने कुछ असरात रखे हैं जो हमारी जिंदगी पर असरअंदाज होते हैं। इनका जिक्र कुरान पाक में भी आया है, जैसे कुरान पाक की सूरह रहमान की आयत नंबर 22 में है, इन दोनों समंदरों से मोती और मरजान निकलता है। सूरह रहमान की आयत 58 में अल्लाह ताला ने फरमाया है, गोया वो लाल और मरजान मोती है और तुम अपने रब की कौन कौन सी रहमत को झुटलाओगे। और सूरह वाकिया आयत नंबर 23, जैसे छुपे रखे हुए मोती। इसलिए इस इबादत में गुजारना बहुत अफजल है। अल्लाह हम सब की दुआओं को कबूल करे, आमीन सुम आमीन। ये जो चांद रात का मैंने आपको बताया है वजीफ़ा, ये ज़रूर कीजिएगा। और चलिए जी, अब मिरेकल स्टोरी की तरफ चलते हैं और सुनते हैं प्यारी सी मिरेकल स्टोरी। अस्सलाम वालेकुम आपी, कैसी हैं आप? उम्मीद है कि आप बहुत अच्छी होंगी और खुश होंगी। आपी, फाइनली मैंने भी अपना मिरेकल स्टोरी जो है आपके चैनल पे जो है अब सुनूंगी इंशाल्लाह आपकी आवाज़ में। आपी, मैंने आपसे करीबन 6 महीने पहले कांटेक्ट किया था और मेरी चीज़ें इतनी ख़राब थी कि मैं बयान भी नहीं कर सकती, क्योंकि चीज़ें मेरे हाथ से निकल चुकी थी। जहाँ मैं चाहती थी पसंद की शादी, वहाँ से मेरी बात ख़त्म हो चुकी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। तब मैंने यूट्यूब पर तहज्जुद मिरेकल करके चैनल देखा और मैंने आपसे रब्ता किया। आप ही, मैंने आपको सारी इन डिटेल्स अपने मैटर्स बताए और बताया कि क्यों नहीं मेरा वहाँ पर शादी हो रहा है, क्योंकि जो अम्मी अब्बा हैं उनके, वो बिल्कुल भी इस रिश्ते के लिए नहीं चाह रहे थे और बिल्कुल रिजिड थे कि हम इस लड़की से शादी ही नहीं करेंगे। हालांकि उन्होंने हमें कोई ऐसी बात नहीं बताई कि कोई ठोस चीज़ नहीं बताई कि क्यों नहीं करना चाहते हैं। बस उन्होंने सिर्फ यही, हम अपने बेटे की शादी तुमसे नहीं कर सकते हैं। खैर, मैंने कुछ नहीं बोला, मैंने सब्र किया और मैंने आपसे राब्ता किया। क्या आपके बाल झड़ रहे हैं, रूखे, बेजान और पतले हो गए, कोई भी तेल असर नहीं कर रहा? तो आपकी प्रॉब्लम का सलूशन है मिरेकल हेयर ऑयल, एक बेहतरीन नुस्खा जो बालों को मजबूत करे, गिरते बालों को रोके और जड़ों से मजबूत करे। मिरेकल हेयर ऑयल के फायदे: जड़ों को मजबूत बनाए, बालों को घना, मुलायम और चमकदार बनाए। रोजाना सिर्फ चंद बूंदे मिलाएं और फर्क खुद ब खुद महसूस करें। ऑर्डर देने के लिए अभी राब्ता करें +91 95 466 07833। मिरेकल हेयर ऑयल, बालों की खूबसूरती का राज। आपने मुझे पढ़ने के लिए दिया, आपने मुझे दम स्टोन्स भी दिया था। मैंने स्टार्ट कर लिया पढ़ना और मैंने पहन लिया दम स्टोन। हालांकि मुझे ये नहीं समझ में आ रहा था कि मेरा काम कैसे होगा, क्योंकि ये इम्पॉसिबल काम था। जाहिर सी बात है,
ہمارے لیے تو امپاسبل ہوتا ہے، اللہ کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ پھر میں نے بہت یقین کے ساتھ وظیفہ کیا، بہت یقین کے ساتھ دم سٹون پہنا۔ آپ کو خیر پتہ ہی ہوگا، جو ویورز ہیں آپ کے یقین نہیں کریں گے، جب میں نے یہ کام سٹارٹ کیا تھا، جب میں نے اپنا وظیفہ سٹارٹ کیا تھا، تو اس دوران جو ہے انہوں نے مجھے کال کی اور انہوں نے مجھے بولا کہ تمہارے بارے میں میری امی ابا جو ہے وہ پوچھتے ہیں تھوڑا بہت، اور تمہارے بارے میں انکوائری بھی کر رہے ہیں۔ حالانکہ ہمارے جتنے بھی پڑوسی ہیں، میرا بہت اچھا تھا ان سے، اور انہوں نے میرے بارے میں بہت اچھا تعریف ہی کیا تھا، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جو پڑوسی بولیں گے انہی پر وہ یقین کر رہے تھے۔ خیر میں نے اس چیز کو اگنور کیا، میں نے صرف اور صرف اپنا وظیفہ کیا، اور میں نے اپنے بہتری کے لیے دعائیں کی کہ اللہ اگر یہ میرے حق میں ہوں گے تو آپ ضرور ضرور دیجیے گا۔ اس کے بعد میں نے جو ہے وہ پڑھنا سٹارٹ کر دیا۔ وظیفہ میں پڑھتی رہی، قریباً اسے 40 دن ہو گئے تھے، اور ان کا کال آیا میری طرف۔ انہوں نے بولا کہ امی ابو ملنا چاہ رہے ہیں تم سے۔ میرے خوشی کا تو خیر ٹھکانہ ہی نہیں تھا کہ یا اللہ میرا وظیفہ کام کر رہا ہے۔ میں نے کہا ہاں بالکل مل سکتے ہیں، اور بالکل گھر آ سکتے ہیں، کیونکہ میرے گھر پہ سب کوئی راضی تھا، کسی کو کسی سے کوئی جو ہے وہ راضی نہیں، ایسا نہیں تھا کہ راضی نہیں تھے، سب لوگ راضی تھے میرے گھر پہ۔ خیر کی یہ بات ہوا، اور جب وہ لوگ آئے اور دیکھے مجھے تو وہ لوگ بہت زیادہ پسند کرنے لگے، اور جب آپ ہی میں لکھ رہی ہوں تو میرے آنسو لٹرلی گر رہے ہیں، اور اس خوشی کا میں ٹھکانہ آپ کو بتا نہیں سکتی کہ میں کتنا زیادہ خوش ہوں۔ اور جب انہوں نے مجھے بولا کہ پسند ہو تم ہمیں اپنے بیٹے کے لیے، تو 1 منٹ کے لیے لگا کہ شاید میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں، کہ شاید یہ میرے ساتھ مذاق ہو رہا ہے۔ لیکن جب ایسی بات ہوئی، اور جب انہوں نے فائنلی بولا ہمیں یہ رشتہ منظور ہے، تو اس سمے ہی انہوں نے مجھے انگوٹھی پہنا دی، اور جب انہوں نے انگوٹھی پہنائی مجھے، تو خیر مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں۔ اور الحمدللہ آپ کا واقعی بہت بہت پاورفل وظیفہ تھا۔ میں نے اسے یقین کے ساتھ کیا، اور یقین مانے سسٹر، میں نے اپنے لیے بہتری مانگی اللہ تعالیٰ سے، اور جب انسان بہتری مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ بہتر سے بہترین کرتا ہے۔ یہ میرے ساتھ ہوا ہے، وظیفے نے لوگوں کا دل پھیر دیا، اور جب وظیفہ آپ کرتے ہیں تو واقعی یہ کام ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے مجھے سیکرٹ وظائف دیا تھا دم سٹون کے ساتھ۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ سارا سیکوینس جو آپ دیتی ہیں پڑھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ نے بہت اس میں برکت ڈالا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے آپ ہی، اور الحمدللہ اب عید کے بعد ہماری شادی ہے، نکاح ہے، تو آپ نے ضرور آنا ہے اور اپنی فیملی کو بھی لانا ہے میرے نکاح میں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے، اور جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں میں سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ ہی جب بولے نا کہ آپ یقین کے ساتھ وظیفہ کریں اور بہتری کے لیے دعا کریں، تو اللہ تعالیٰ وہی چیز کرتا ہے جو آپ کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ شاید میرے لیے یہ بہتر تھا تو اللہ تعالیٰ نے دے دیا، اور اگر آپ کے لیے جو بہتر ہوگا وہی اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دیں گے۔ تو آپ لوگ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ جو ہے یقین کے ساتھ وظیفہ کریں۔ میرے ساتھ یہ میریکل ہوا ہے، اس لیے میں بالکل بول سکتی ہوں کہ میریکلز ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ دکھاتا ہے دنیا میں ہی کہ میریکل کس طرح کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ۔ تو مجھے اللہ پہ بہت بھروسہ ہے، بہت زیادہ۔ اگر میرا کام نہ بھی ہوتا تب بھی مجھے اللہ پہ پورا یقین تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ بہت بہتر کرنے والے ہیں۔ تو تھینک یو علینا آپی، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اور میں آپ سے بہت زیادہ کنیکٹڈ ہوں، اور ہمیشہ آپ کنیکٹڈ ہی رہوں گی۔ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سلامت رکھے جی، خوش رکھے۔ دیکھیں ہوتا ہے وظیفے اور سٹون سے ماشاءاللہ، لیکن بات یقین کی ہوتی ہے۔ جب آپ کے اندر یقین ہوتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کرتا ہی کرتا ہے۔ دیکھیں اگر آپ کے حق میں وہ چیز بہتر ہوا تو ضرور اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ دیکھیں کام کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے، نہ میں ہوں، نہ آپ ہیں، نہ کوئی بھی دگج سے دگج انسان جو ہے وہ کام نہیں کرا سکتا سوائے اللہ کے۔ سو اللہ تعالیٰ پہ یقین رکھ کے آپ نے وظیفہ کرنا ہے، اور دیکھیں وظیفہ ایک اللہ تعالیٰ کی عبادت ہی ہے جو ہم بیٹھ کے کر رہے ہوتے ہیں اور اللہ کو منا رہے ہوتے ہیں۔ باقی جو کام ہے وہ اللہ تعالیٰ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کو پسند آتا ہے ہمارا عبادت کرنا، عبادت کا طریقہ، اور تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی کرواتا ہے۔ چلے جی، میں ملوں گی آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔